فسات کی خیرات اس سے مانگتا ہوں جو پتھروں کو بھی رزق زبان دیتا ہے. وقفے کے بعد آپ کو پروگرام محفل مودت میں خوش آمدید کہتا ہوں, اور ہمارا اور کوئی 20-25 منٹ تک ہمارا ساتھ چلے گا, 5 بجے تک ہم, بلکہ 5 بجے تک, یس yes. تو ہمارے پاس ہوں گے 35 منٹ یا ہاف این آور کہہ لیں, اگر کوئی صاحب پڑھنا چاہتے ہیں, پروگرام میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ. شیر خدا ہے مرتضی, شیر خدا ہے مرتضی. جی السلام علیکم. السلام علیکم جی, مشرف بخاری حاضر خدمت ہوں دوبارہ. مشرف بخاری صاحب, آپ سے ریکویسٹ کی تھی مظہر نقوی صاحب نے ایک کلام کی. میرا جناب شکریہ ادا کر دیجیے, اور میرا سلام ہو نقوی صاحب کی خدمت میں, اور ماشاءاللہ انہوں نے ابھی آج بڑا اچھا کلام, کچھ اپنا اور کچھ ویسے بھی بہت اچھا کلام, ان کی بہت سلیکشن ہے زبردست ہے. اللہ تعالیٰ ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے, اور محمد عالم صاحب کی خدمت کے ایسے ہی ترقی کرتا رہے. محمد خدا کی خود حسنین
की जन्नत है, हर एक जात की रहमत देखो जहरा पास बदो सोने देखो जिस हस्ती के पाक मुहम्मद बेहद नाज उठाते जिसकी आमद पर शहबत खुद खड़े हो जाते कलबे नबी का चैन देखो जहरा पास बटुरो कौन है देखो चांद सितारे आलम हाकिम के नौकर बाबा शोहर और सर भी दोनों जाके सरवर जान शहे तो देखो जहरा पाक बचो सलामत रहिए जनाब मुशर्रफ बुखारी साहब टोरंटो कनाडा से। आपने हमारी रिक्वेस्ट पे जनाब कॉल भी किया और एक बेहतरीन कलाम से नवाजा जो कि मखदूमा कौनैन जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा राजिया मर्जिया सिद्दीका जनाब फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के बारे में एक बेहतरीन कलाम पेश किया। मुशर्रफ बुखारी साहब आपने रिक्वेस्ट पूरी की है, मुज़व्वर बुखारी साहब की तो वो जो चेक का लेन देन या फ़ी जो है वो उनसे डायरेक्ट आप रब्ता करें जो भी आपकी फ़ी बनती है, क्योंकि ज़ाकरीन जो है मेरे ख़्याल में आजकल मुफ्ता तो लगवाते ही नहीं है। शेरे खुदा है मुर्तज़ा तुमने समझ रखा है क्या ये तो उलट दे आसमां ये तो उलट दे आसमां फर्श ज़मीन भला है क्या शेरे खुदा है मुर्तज़ा मरहम को ढूंढ
ہو کیا اس کا جنازہ وہ پڑا آ کر علی کے سامنے آ کر علی کے سامنے زندہ کوئی بچا ہے کیا شیر خدا ہے مرتضی جنت کو ڈھونڈتے ہو تم جنت کو ڈھونڈتے ہو تم جنت تو ہو گئی ہے گم تم کو بھلا ملے گی کیوں تم کو بھلا ملے گی کیوں ماتم کو بھی کیا ہے کیا شیر خدا ہے مرتضی اللہ انبیاء ادھر حسنین و مصطفیٰ ادھر زہرا و مرتضیٰ ادھر باقی ادھر بچا ہے کیا شیر خدا ہے مرتضی شہر نجف گیا نہیں کرب و بلا گیا نہیں پھر بھی جنت میں جائے گا اہل نپاک سے کوئی شکوہ نہ کر گلہ نہ کر کیسے کہے وہ یا علی کیسے کہے وہ یا علی گونگا بھی بولتا ہے کیا شیر خدا ہے مرتضی اللہ وصلی علی محمد وآل محمد وجل فرجہ اپنے مدد پروگرام جاری ہے جی آئیے آپ بھی شامل ہو جائیں اگر کوئی شامل ہونا چاہتے ہیں اور نہ ہو سکتا ہے کہ میں آج پروگرام ارلی فنش کر دوں کیوں میری طبیعت بھی آج گڑبڑ ہے میں پچھلے پروگرام میں چونکہ چھٹی کی تھی تو وہ تو کوئی ریزن اور تھی سوشل کوئی ایونٹ تھا ایسا اس میں جانا تھا تو آج بھی اگر چھٹی ہو جاتی تو اگلے اتوار کو بھی پروبیبلی ہو سکتا ہے کہ پروگرام سے چھٹی ہو تو میں جیسا بھی تھا آج حاضر ہو گیا ہوں السلام علیکم السلام علیکم جی میں معافی چاہتا ہوں آپ کو میں صرف آپ کی بات کی جواب دینے کے لیے میں نے آپ کو زحمت کی ہے شرح بخاری ذرا سرکار میری تھوڑی سی گزارش یہ تھی کہ یہ میں پہلے بھی شاید کر چکا ہوں ذکر اہل بیت یا محمد علیہ وسلم کا ذکر کرنے کا جو لوگ پیسے لیتے ہیں
کسی بھی شکل میں اس کو جسٹیفائی تو کر لیتے ہیں لوگ, لیکن میں ذاتی طور پہ اس کو انتہائی برا سمجھتا ہوں. عبادت اگر آپ کر رہے ہیں تو آپ کو پھر بغیر کسی لالچ کے یا بغیر کسی سلامت رہیے کرنے کے ہونے چاہیے. میں نے قبلہ یہ بات کی اس لیے تھی کہ آپ دوبارہ تکلیف کریں, اور مجھے پتا ہے کہ آپ ہمیشہ یہ آپ کا یہ سوال بھی ہوتا ہے, بہت سے پروگراموں میں آپ سوال کرتے ہیں اسی موضوع پہ. تو اس کے بارے میں کچھ لوگوں نے جسٹیفیکیشن نکال لی ہے, مثال کے طور پہ اگر کسی کو کوئی خدمت کرتا بھی ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ نہیں لیتے وہ خدمت قبول نہیں فرماتے تو آپ کو اس کا کوئی گناہ نہیں ہے. لیکن آپ کو گناہ تو نہیں ہے نا, لیکن وہ اگر آپ کو کوئی دیتا ہے تو آپ نہ لیں اس کو, آپ کا نہ لینا گناہ نہیں ہے. وہ نہ کہنا کام بڑا مشکل ہے سر. اب تو سر اب تو ایک جو متوسط طبقے سے بھی کوئی مومن ہے اس کے لیے بھی بہت مشکل ہو گیا کوئی مجلس وغیرہ کرانا, کیونکہ فیسز جو ہیں وہ بہت ہائی ہیں. اس کی جسٹیفیکیشن نکال لی گئی ہیں, مجھے معلوم ہے جو لوگ پیسے لیتے ہیں اور انہوں نے اس کا کوئی نہ کوئی راہ نکال لیا ہے اس کو, اس کی ایکسیپٹنس کا. تو بہتر ہے کہ میں اور آپ بھی تھوڑی سی احتیاط کریں, یہ نہ ہو کہ اس پروگرام کی سانس بھی بند ہو جائے یہ بات کرنے کی وجہ سے. چلے ہوتی ہے تو ہونے دیں, کوئی مسئلہ نہیں. بڑی میں معافی چاہتا ہوں اگر میری بات کسی کو کوئی اچھی نہ لگے, لیکن نہیں یہ بات ہے سر. یہ ہر دوسرے ذکر اہل بیت محمد علیہ وسلم کا ذکر کرنے کے لیے قطعی طور پہ کسی قسم کا کوئی ہدیہ کچھ بھی نہیں لینا چاہیے, بالکل اس کی عبادت کا مقصد نہیں ہے. ٹھیک ہے, آپ بہرحال آپ کو ہدیہ ضرور دیا جائے گا, آپ کو روانہ کر دیا جائے گا. سلام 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 بہت اعلیٰ. آپ کا یہ آپ کی دکھتی رگ ہے اس پہ میں نے یہ ہاتھ اسی لیے رکھا تھا کہ آپ کو دوبارہ تکلیف دے, تو آپ تشریف لائے, آپ نے اس کو کلیریفائی کیا. چلیں ٹھیک ہے, بھی کیا پڑھا جائے, ساری کتاب جو ہے اس میں ایک دفعہ تو میں پڑھ چکا ہوں, اب دوسری دفعہ اس کو شروع کرتے ہیں. یہ ہے مجلس شہ عاشقاں, یہ ہے مجلس شہ عاشقاں, کوئی نظر جاں ہو تو لے کے یہاں چشم تر کا رواج ہے, یہاں چشم تر کا رواج ہے, دل کھو چکا لے کے یہ ہے مجلس شہ عاشقاں. السلام علیکم محترم جناب وقار بخاری صاحب. قبلہ آج ویسے پروگرام میں آنے سے پہلے میں سوچ رہا تھا, دو گھنٹے پہلے میں نے سوچا کہ آج آپ کو ساتھ لے کے آؤں, پھر مجھے یہ بھی خوف تھا کہ آپ دو گھنٹے تو آپ کو تیاری میں لگ جانے تھے سر. سر ذاکرہ دی تیاری تھے اصل مسئلہ. چلیں آپ اگلے پروگرام میں انشاءاللہ بیٹھتے ہیں, آپ سے ناطے سنتے ہیں. میں نے کہا آج اپنے بخاری صاحب ناروے سے, بخاری صاحب منچسٹر سے, بخاری کینیڈا سے, اس بٹوین بخاری
ਸਾਰੇ ਬੁਖਾਰੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ, ਮੈਂ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਜਾ। ਅੱਜ ਬੁਖਾਰੀਆਂ ਦੇ ਛੱਤੇ ਨੂੰ ਛੇੜਿਆ ਜਨਾਬ ਜੀ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਅਤਾਓ ਸਰ, ਬਹੁਤ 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 ਅੱਛਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਰ, ਆਪ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਸਿਹਤ ਨਹੀਂ ਵੀ ਜਲਦੀ ਜੀ, ਉਸਕੇ ਬਾਵਜੂਦ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਰ। ਤੋ ਜਨਾਬ, ਰਬੀਉਲ ਅਵਲ ਕਾ ਮਹੀਨਾ ਗੁਜ਼ਰਾ ਹੈ ਜੀ, ਉਸ ਸਿਲਸਿਲੇ ਮੇਂ ਇਸ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਕਲਾਮ ਅਨਾਇਤ ਹੋਇਆ, ਵੋ ਮੈਂ ਆਪਕੀ ਖਿਦਮਤ ਮੇਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਤਾ ਹੂੰ। ਅਤਾਓ ਸਰਕਾਰ, ਅੱਲਾਹੁਮ ਸੱਲਿ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲਿ ਮੁਹੰਮਦ। ਤੇਰੀ ਨਸਲ ਪਾਕ ਮੇਂ ਹੈ ਬੱਚਾ ਬੱਚਾ ਨੂਰ ਕਾ, ਤੇਰੀ ਨਸਲ ਪਾਕ ਮੇਂ ਹੈ ਬੱਚਾ ਬੱਚਾ ਨੂਰ ਕਾ, ਤੇਰੀ ਨਸਲ ਪਾਕ ਮੇਂ ਹੈ ਬੱਚਾ ਬੱਚਾ ਨੂਰ ਕਾ, ਤੂੰ ਹੈ ਨੂਰ ਤੇਰਾ ਸਭ ਘਰਾਨਾ ਨੂਰ ਕਾ, ਤੂੰ ਹੈ ਨੂਰ ਤੇਰਾ ਸਭ ਘਰਾਨਾ ਨੂਰ ਕਾ, ਤੇਰੀ ਨਸਲ ਪਾਕ ਮੇਂ ਹੈ ਬੱਚਾ ਬੱਚਾ ਨੂਰ ਕਾ, ਤੂੰ ਹੈ ਨੂਰ ਤੇਰਾ ਸਭ ਘਰਾਨਾ ਨੂਰ ਕਾ। ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲ ਅਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ। ਜਨਾਬ, ਇੱਕ ਕਲਾਮ ਜਬ ਗਏ ਹੈ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨ ਮੈਂ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅਸ਼ੂਰਾ ਮੇਂ, ਯੋਮ ਅਸ਼ੂਰਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਹਾ ਮਨਾਇਆ, ਔਰ ਸਾਥ ਹੀ ਥੇ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਸ਼ਾਨ ਭਾਈ ਸ਼ਾਇਰੇ ਅਹਿਲ ਬੈਤ। ਤੋ ਜਬ ਹਮ ਕਾਜ਼ਮੈਨ ਸੇ ਨਿਕਲੇ ਹੈ ਤੋ ਏਕ ਮਿਸਰਾ ਵਹਾਂ ਅਤਾ ਹੁਆ, ਵਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਬਾਕੀ ਹਾਂ ਕੇ ਮੁਕੰਮਲ ਕੀਆ ਹੈ, ਜੋ ਲੋਗ ਵਹਾਂ ਹੋ ਕੇ ਆਏ ਹੈ ਵੋ ਤੋ ਵਹਾਂ ਫੌਰਨ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏਂਗੇ, ਔਰ ਜੋ ਨਹੀਂ ਗਏ ਉਨਕੇ ਲੀਏ ਦੁਆ ਕੋ ਹੈ ਕਿ ਵੋ ਜਲਦ ਉਨਕੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੋ ਔਰ ਕਬੂਲ ਹੋ। ਅਤਾ ਸਰਕਾਰ ਅਤਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹ। ਤੋ ਵੋ ਮਿਸਰਾ ਯੂੰ ਥਾ ਜਨਾਬ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਯਾ ਅਬਾ ਅਬਦਿੱਲਾ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਯਾ ਅਬਾ ਅਬਦਿੱਲਾ, ਤੇਰੇ ਉਸ਼ਾਕ ਮੈਂ ਦੇਖਾ ਹੈ ਅਜਬ ਬਲਵਲਾ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਯਾ ਅਬਾ ਅਬਦਿੱਲਾ। ਯੇ ਜਨਾਬ ਆਂਖੋ ਦੇ ਕਾ ਹਾਲ ਹੈ, ਕਿਆ ਕਿਆ ਦੇਖਾ ਵਹਾਂ ਪੇ, ਪੇਸ਼ੇ ਖਿਦਮਤ ਹੈ। ਸਲਮਾਨ ਕਹੀ ਦੇਖਾ ਮੁਖਤਾਰ, ਕਹੀ ਸਮ ਕਹੀ ਸਲਮਾਨ ਕਹੀ ਦੇਖਾ ਮੁਖਤਾਰ, ਹਰ ਮੇ ਪਾਕ ਮੈਂ ਦੇਖਾ ਹੈ ਹਸੀ ਸਿਲਸਿਲਾ, ਹਰ ਮੇ ਪਾਕ ਮੈਂ ਦੇਖਾ ਹਸੀ ਸਿਲਸਿਲਾ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਯਾ ਅਬਾ ਅਬਦਿੱਲਾ, ਤੇਰੇ ਉਸ਼ਾਕ ਮੈਂ ਦੇਖਾ ਹੈ ਅਜਬ ਬਲਬਲਾ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਕੇ ਘਰ ਮੇਂ ਪਾਸ ਜਬ ਅਮਲੀ ਕਰਤੇ ਹੈ ਤੋ ਆਗੇ ਕਿਆ ਦੇਖਤੇ ਹੈ, ਜਬ ਬੈਰੁਲ ਹਰਮੈਨ ਮੇਂ ਜਾਤੇ ਹੈ ਤੋ ਮੌਲਾ ਗਾਜ਼ੀ ਅਬਾਸ ਕਾ ਨਾਮ ਕਮਲੇ ਬਨੀ ਹਾਸ਼ਿਮ ਵੀ ਹੈ, ਤੋ ਪੇਸ਼ ਖਿਦਮਤ ਹੈ ਕਿ ਬੈਰੁਲ ਹਰਮੈਨ ਮੇਂ ਨਿਕਲੇ ਤੋ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਚਾਂਦ, ਬੈਰੁਲ ਹਰਮੈਨ ਮੇਂ ਨਿਕਲੇ ਤੋ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਚਾਂਦ, ਦਿਲ ਸੇ ਬੇਸਾਖਤਾ ਨਿਕਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਦਿਲ ਸੇ ਬੇਸਾਖਤਾ ਨਿਕਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਤੇਰੇ ਉਸ਼ਾਕ ਮੇਂ ਦੇਖਾ ਹੈ ਅਜਬ ਬਲਬਲਾ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਯਾ ਅਬਾ ਅਬਦਿੱਲਾ। ਔਰ ਉਨਕੇ ਲੀਏ ਗਾਈਡਲਾਈਨਾਂ ਜਾਏਂਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੋ ਹੋ ਕੇ ਆਏ ਵੋ ਪਹੁੰਚ ਗਏ, ਕਿ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਚਲਤੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿਆ ਦੇਖਦੇ ਹਮ। ਔਰ ਚੰਦ ਕਾਮ ਪੇ ਦੇਖਾ ਜੋ ਮੁਕਾਮੇ ਅਕਬਰ, ਔਰ ਚੰਦ ਕਾਮ ਪੇ ਦੇਖਾ ਜੋ ਮੁਕਾਮੇ ਅਕਬਰ,
تازہ روزاد ہوئی قلب بلا تیرے عشاق میں دیکھا ہے عجب بلبلا میرے مولا میرے آقا یا ابا عبداللہ آخری شعر جناب یوم عاشور کا کیا منظر تھا وہاں پہ کہ یوم عاشور کا منظر اللہ اللہ یوم عاشور کا منظر تھا اللہ اللہ ہر طرف ایک صدا تھی یا ابا عبداللہ ہر طرف ایک صدا تھی یا ابا عبداللہ تیرے عشاق میں دیکھا ہے عجب بلبلا میرے مولا میرے آقا یا ابا عبداللہ اور اگلے کچھ اگلا ہفتہ یا اس سے اگلے ہفتے کو پروگرام بناتے ہیں انشاءاللہ سلامت رہیے سرکار بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ ذرا ہم نے کوشش کی ہے اس میں طرز بھی اچھی لگائی ہے اور ماشاءاللہ اچھی بہت اچھی کوشش آپ نے احساسات بہت بہت شکریہ مولا قبول کرے الہی آمین الہی آمین انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی سلامتی ہو سرکار جناب وقار بخاری صاحب اب تو پھر شاعر اہل بیت بھی کہنا پڑے گا مانچسٹر میں تو ماشاءاللہ مانچسٹر بھی اب شعراء کی دھرتی ہوتی جا رہی ہے کافی شعراء ہیں یہ ہے مجلس شہ عاشقاں کوئی نظر جاؤ تو لے کے آ یہاں چشم تر کا رواج ہے دل ہو چکا تو لے یہ ہے مجلس شہ عاشقاں یہ فضا ہے عنبر و عود کی یہ محل ہے فرد درود کا یہ نماز عشق کا وقت ہے یہ نماز عشق کا وقت ہے کوئی خوش عزاں ہو تو لے کے آ یہاں چشم تر کا رواج ہے یہ نشہ ہے اہل دلیل کا یہ علم ہے حق کی سبیل کا کہیں اور ایسے قبیل کا کوئی سائبان ہو تو لے کے آ یہاں چشم تر کا رواج ہے
آخری شعر پڑھوں گا اور اس کے بعد پروگرام سمیٹیں گے. یہ جناب نصیر ترابی صاحب کا کلام, بہت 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 کلام لکھا. یہ جو عزا شعار ہے یہ عجب دعا کا حصار ہے, یہ جو عزا کا شعار ہے جب دعا کا حصار ہے, کسی نارسا کو کسی نارسا کو تلاش کر کوئی بے تو لے کے یہ ہے مجلس شہ عاشق. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. ناظرین, آج کا یہ پروگرام, یہ ہماری محفل, یہ محفل مودت اپنے اختتام کو پہنچی. پروگرام میں جن ذاکرین نے, جن شعرا حضرات نے, جن بھی صاحبان نے کسی بھی طریقے سے شمولیت کی اور جن آنکھوں نے اسے اس پروگرام کو دیکھا, جن کانوں نے سنا, ان کے لیے بھی دعا گو ہیں, ان کی صحت و ترقی کے لیے دعا گو ہیں. اور آپ تمام ناظرین کے لیے اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ خدائے بزرگ و برتر آپ کو ہر طرح کی نفرتوں اور منافقتوں سے محفوظ فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں حرف و صوت کی خیرات اس سے مانگتا ہوں جو پتھروں کو بھی رزق زبان دیتا ہے.